जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। सर, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के ऊपर जो नहूसत के साए हैं वो बड़े वाज़ेह तौर पे नजर आने शुरू हो गए हैं। वो उसकी रोजाना की बुनियाद पे पिछले 2 सालों में हमने जो बर्बादी देखी है, जो पाकिस्तान का डिक्लाइन देखा है, वो देखते जा रहे हैं। इस पे हम डेली बेसिस पे बात कर रहे हैं। मैं खास तौर पे हर दूसरे दिन इस पे बात होती है। हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं गवर्नमेंट के ऊपर और हुकूमत के ऊपर, लेकिन पाकिस्तान एक प्रॉपर किस्म का बनाना रिपब्लिक बन चुका है। प्रॉपर किस्म का, जहाँ पे कोई कानून नहीं है, जहाँ पे कोई इंसानियत नहीं है, जहाँ पे कोई लॉ किस्म की चीज नहीं है, जहाँ पे गरीब अमीर की जो तफरीक है वो बढ़ती जा रही है, जहाँ पे नहूसत के साए जो हैं वो इससे गहरे हो गए हैं कि उसका अब जो फौरी तौर पे जो हमें अब जो आज की रिपोर्ट है वो ये है जी, पाकिस्तान क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप से बाहर। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप से बाहर हो गई। ये नहूसत है। हम इसको, बहुत से लोग हैं बड़े टेक्निकल अंदाज से देखते हैं। मेरे देखने का अंदाज बिल्कुल टोटली डिफरेंट है। हो सकता है थोड़ा सा इसको लोग ये कह दें कि स्पिरिचुअल है। अच्छा, हम स्पिरिचुअलिटी को और रियल लाइफ को हम थोड़ा सा कोई डिफरेंट चीज समझते हैं, लेकिन हम बेसिकली स्पिरिचुअल लाइफ का ही हिस्सा है। हम स्पिरिचुअलिटी का हिस्सा है। हम एक रूह है, वो स्पिरिट है। जो रूह है वो स्पिरिट है, और रूह जो है वो हमें लेके जिसम को, ये मेरा जिसम है, ये मेरा हाथ पांव है, इनको लेके चलती फिरती वो रूह है। तो वो स्पिरिट है। तो स्पिरिचुअलिटी को निकाल देना, जुदाहुद्दीन सियासत से तो रह जाती चंगेजी वाली बात है कि रूह को निकाल देंगे तो फिर पीछे की बचेगा। अगर हम सियासत में से इंसानियत निकाल देंगे तो फिर चंगेजी रह जाएगी, यानी जुल्म बरबीदरी रह जाएगी। तो बात कर रहा था नहूसत के साए की। पाकिस्तान पे के नहूसत के साए बहुत गहरे हो गए। उसकी मिसाल आपके सामने। अब देखें, दिन ब दिन जो कोई भी काम करते, चाहे वो पासपोर्ट, कभी ये मोस्ट रिसेंट जो देख लें कि पासपोर्ट नहीं देंगे जिन लोगों को जो गैर मुमालिक में रोक रह रहे हैं, या जिन्होंने असाइलम अप्लाई किए हैं दूसरे मुल्कों में जाके, उनको पासपोर्ट इशू नहीं किए जाएंगे। वो टेक्निकल सी बात है। वैसे उस पर मेरी टेक ये है, मेरा अपना जाती ख्याल ये है कि उन लोगों का फायदा हो जाएगा जिन लोगों ने केसेस अप्लाई किए हुए हैं, कि वो कह सकेंगे, उनके स्टैंप लग देगी इस बात के ऊपर कि उनको वाकई पाकिस्तान जाने में उनको तकलीफ है, उनकी जिंदगी जेल कर दी जाएगी, तो उनको वो दे दी जाए। और जो वकील है वो समझते हैं इंटरनेशनल लॉज, वो एक अलग बहस है। बात मैं ये कर रहा हूँ, जुल्म जबर की बात करना चाह रहा हूँ, फिर बात दाएं बाएं हो जाती है। अगर मैं उसकी डिटेल में चला जाऊँ कि उसके फवायद क्या और नुकसान क्या हैं, उसके लॉ क्या कहता है उसके बारे में, वो पासपोर्ट ना होने के बारे में क्या चीजें हैं, तो वो एक अलग इशू बन जाएगा, उसकी तरफ नहीं जाते। बात ये कर रहा हूं कि मैं कि नहुसत के साए, देखिए पाकिस्तान में इतना ज्यादा लॉलेसनेस है कि अब ये इमरान रियाज वाला जो इशू है, ये कोई छोटा वाकया नहीं हुआ पाकिस्तान में। ये बिल्कुल भी छोटा वाकया नहीं है। इमरान रियाज का जो इशू है, एक आदमी का आपने एहराम में उतरवाया है, और बेगुनाह आदमी का एहतराम उतरवाया, और झूठा केस करके एहराम उतरवाया। जिस किसी ने भी ये फैसला किया, जिस किसी ने भी ये इकदाम किया, उसने अपने कब्र में आग इकट्ठी की है। उसने जहन्नम के दरवाजे अपने लिए खुद खोले हैं। चाहे वो मरियम है, चाहे वो मोहसिन नकवी है, चाहे वो आसम मुनीर है, जिस किसी ने भी ये काम करवाया, जिस किसी ने भी इनिशिएट किया कि उसको हज पे नहीं जाने देना, जिस किसी ने भी किया, उसमें सारे इन्वॉल्व हो गए। उसमें वो पुलिस वाला भी इन्वॉल्व हो गया, एसपी भी इन्वॉल्व हो गया, थानेदार भी इन्वॉल्व हो गया, जो सारे के सारे इन्वॉल्व हो गए उसके उस मसले में कि एक आपने हाजी का एहराम उतरवाया। ये बहुत बड़ा गुनाह किया गया, और ये पाकिस्तान में कभी इस तरह की चीज आपको सुनने को नहीं मिली। पाकिस्तान उस लेवल पे चला गया लॉलेसनेस की, जिसकी के वापसी मुश्किल है। लिबिया का वाकया देख ले। आज पूरे पाकिस्तान में बहुत सारी जगहों पे जो है वो पीटीआई के वर्कर्स बाहर निकले, पीटीआई के वर्करों ने एहतजाज करने की कोशिश की, इमरान खान की रिहाई के लिए बात की, लॉ के लिए, जिस लॉ में लॉ ही कोई नहीं उस मुल्क में लॉ की बातें करने के लोग निकलते हैं। बहरहाल अच्छी कोशिश है। तो वहां पे जो लोगों के साथ हुआ था, इस्लामाबाद में हुआ, लिया की खबरें बड़ी अजीबोगरीब आ रही हैं। वहां पे अमान साहब हैं, कोई एमपीए, उनके साथ बड़ा जुल्म हुआ, उनके भतीजे को भी जख्मी वगैरह कर दिया गया। इस किस्म की चीजें हो रही हैं। इस तमाम सारी वाकयात में अगर हमें थोड़ी सी कोई होप नजर आती है, इस तमाम जो जबर, जुल्म, फस्तायत का लफ्ज भी शायद छोटा हो गया है। ये जो लफ्ज है फस्तायत का भी मेरा नहीं ख्याल कितना कोई इफेक्टिव लफ्ज है। ये बड़ा आम सा लगने लग गया है। इतनी दफा इस्तेमाल कर लिया हमने, बड़ा आम सा लग रहा है। बहरहाल इतने जुल्म और जबर में अंधेरे में अगर कोई रोशनी अगर हमें थोड़ी सी नजर आती, थोड़ी सी रोशनी नजर आती है, वो हमारे जजेस। हमें इन जजेस को नहीं भूलना चाहिए। इस वक्त जजेस का खड़ा होना, और 6 जजेस का जो खाता है, वो कैसे बाहर आया, वो सारा जुर्म और जबर के ऊपर के बाद बाहर आया।
وہ جو ضمیر جاگنا شروع ہو گئے ہیں. 2 ججز کے جج عباس جو ہیں ان کا جو ہے وہ ایک بھٹی صاحب ہیں جج, ان کا جو فیصلے آئے ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی ورکر رہا کیے, پھر ان پی ٹی آئی ورکر کے پیچھے پولیس گئی, ان کو مسجد میں چھپ کے جان بچانی پڑی, کہ لمبی سٹوری ہے اس میں نہیں جاتا. پوائنٹ جو میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ ججز, اس تمام فسائیت میں ہمیں اپنے ججز کو نہیں بھولنا چاہیے. ہمیں جتنا اپریشیٹ کر سکے اپنے ججز کو کرنا چاہیے. ان تمام ججز کو اپریشیٹ کریں, اطہر بن اللہ ہو جائیں یا وہ کوئی بھی جج ہو, تمام ججز کے پیچھے پاکستانی قوم کو کھڑے ہونا چاہیے کہ یہ ہماری آخری ہوگا. اب یقین کیجئے کہ ہماری آخری ہوگا. عمران ریاض کے واقعے کے بعد میرا دل ہل گیا. اور میں ایک بات آپ کو اس ویلاگ میں ایک اور کرنا چاہتا ہوں. میرے بڑے عزیز ہیں پولیس میں, اور پولیس میں بے شمار لوگ جو ہیں جو میرے اسکول فیلوز بھی ہیں, کلاس فیلوز بھی ہیں, جن کو میں جانتا ہوں, تمام جانے والے لوگ بھی ہیں. کوئی بھی خوش نہیں ہے یہ جبر اور ظلم کر کے, کوئی بھی خوش نہیں ہے. وہ بڑی مجبوری کی حالت میں کر رہے ہیں. ہم ایک ایسے راستے کی طرف آہستہ سے چل رہے ہیں کہ جس کے آگے صرف اور صرف کھڈا ہے, بربادی ہے, کچھ نہیں اس کے آگے. کوئی بھی بندہ خوش نہیں ہے. کوئی بندہ یہ ظلم و جبر کر کے خوش نہیں ہے. کوئی بھی انسان روح اس زمین میں روح شخص تو ایسا نہیں ہوگا, خاص طور پہ پاکستانی مسلمان جب بد دعائیں لینے کا جس کو شوق ہو. یہ بد دعائیں حاصل کی جا رہی ہیں, یہ اتنی بد دعائیں جو اپنے اکٹھے کری جا رہے ہیں, اور یہ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کے سرے سے باقی لوگوں کو مل رہی ہیں, جنہوں نے کبھی کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا, جنہوں نے کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی, کبھی کسی کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی. ان کو بھی عاصم منیر کی وجہ سے, ندیم منجم, فیصل نصیر, شہباز شریف, نواز شریف کی وجہ سے گالیاں اور بد دعائیں مل رہی ہیں. اس از ویری ہارٹ بریکنگ. پاکستان کا جو ہے نا سسٹم پوری طریقے سے برباد ہو گیا. اور اس تمام ہوپ میں ججز ہیں. ان ججز کو خدا را ان ججز کو یاد کریں. جو میری بات سن رہے ہیں, جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, ان ججوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ان کو یہ جج جو ہے یہ ہماری یہ آخری ہوپ ہے, یہ آخری امید ہے, جو کھڑے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے. اسٹیبلشمنٹ دیکھیں کس قسم کے بدماش پالے ہیں اس ملک میں, کہ گھروں کے جا کے دروازے نوک کرتے ہیں, ججوں کے جا کے دروازے نوک کرتے ہیں, ججوں کو کہتے ہیں کہ تم نے یہ کام کرنا, تم نے یہ کام کرنا. یہ کر رہی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ. یہ ہے پاکستان کا وہ مسئلہ, یہ ہے وہ پاکستان کی پرابلم جس کو عمران خان ننگا کر دیا, بتا دیا کہ یہ لوگ ہمارے مسائل. پاکستان میں غربت کی ذمہ دار, پاکستان کی بزنس نہ ہونے کی ذمہ دار, پاکستان کی اکانومی نہ چلنے کی ذمہ دار, پاکستان کے بزنس نہ چلنے کی ذمہ دار, پاکستان کی اخلاق کی گراوٹ کی ذمہ دار, اسکولوں میں ہیروئن, چرس, گانجا بکنے کی ذمہ دار, آئس جیسی چیزوں کی ذمہ دار, ہر چیز پاکستان کے ہر ایک بربادی کی ذمہ دار ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ, ہمارے وہ اکابرین ہیں جو نہیں چاہتے کہ یہاں پہ کچھ, جن کو صرف اپنے بچوں کو باہر پڑھانا, جنہوں نے اپنے بچوں کو جو ہے نا ان کو روٹی کھلانی ہے, باقی ان کو کسی سے کوئی غرض نہیں. وہ بھول گئے کہ ان کے بچے بھی اس آئس کا شکار ہوں گے, ان کے بچے بھی اس ظلم و بربریت اور اس گناہ میں اتنے ہی شریک ہیں. میں نے بہت عرصہ پہلے ایک بک پڑھی تھی, راجا گدھ, حلال حرام کا ذکر تھا اس میں, بانو قدسیہ کی بک تھی. یہ جو آپ حرام کما کے اکٹھا کر رہے ہیں نا, یہ آپ کے بچوں میں سے نکلے گا, یہ آپ کے بچوں تک پہنچے گا, یہ آپ کو چھوڑے گا نہیں, یہ آپ کو معاف نہیں کرے گا. یہ بات یاد رکھیے گا. پاکستان کو جس مقام پہ آپ نے پہنچا دیا, اس کے نحوست کے جو سائے پاکستان کو بچائے ہوئے, ان سے نکلنے کا ہمیں اگر کوئی راستہ نہیں نکلا تو مجھے ڈر ہے, مجھے خوف ہے کہ سارے کا سارا پاکستان برباد نہ ہو جائے. اس کی وجہ صرف ایک ہوگی کہ آپ نے ایک ایماندار شخص, ایک اللہ کو ماننے والا شخص, ایک خوددار شخص آپ نے جیل میں ڈالا تھا, اور بے گناہ ڈالا تھا. آپ لوگوں نے, آپ نے عدت کا کیس اس کے اوپر ڈالا تھا, آپ نے اس کے ساتھ وہ زیادتیاں کی ہیں, اس شخص کے ساتھ وہ زیادتیاں کی ہیں خدا کے ایک نیک بندے کے ساتھ, جس کے امتحان اس کی سزا پوری قوم کو بھگتنا پڑے گی. اب یہ ٹائم ہے کہ قوم نکل کے باہر سڑکوں پہ آ جائے. اب یہ ٹائم ہے کہ اب مہنگائی کا وہ دور جو شروع ہونے والا ہے, اب یہ ٹائم ہے کہ آپ لوگ باہر نکلیں. اور یہ تمام پولیس والوں سے ریکویسٹ ہے, تمام پاکستان کے اداروں سے ریکویسٹ ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ رینجرز ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہے, وہ احتجاج کرنے والوں کے ساتھ شامل ہوں. ریزائن کر دیں, چھوڑ دیں, نہ کریں کام, بند کر دیں اپنا سارا کچھ, دفتر بند کر کے آ جائیں. کوئی قیامت نہیں آئے گی. آپ کو اللہ تعالیٰ روٹی دے, اگر آپ نے جانا اس دنیا سے, ذلیل ہو کے بدوائیں لے کے مت جائیں پلیز, خدا کا واسطہ. پاکستان کی قوم کے ساتھ کھڑی ہو. یہ پاکستان کے ادارے, پاکستان کی پولیس, پاکستان کے آفیسر جو جوان ہیں, یہ ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو, پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہو. مت کریں ظلم, مت کریں. آج میں یقین کریں کہ میں حقیقت بتا رہا ہوں, آئی ایم سو ہرٹ ٹوڈے
کہ جو لیا میں واقعات ہوئے ہیں اور جو اسلام آباد میں پولیس نے جو واقعات کیے ہیں، جسٹ ٹو گیٹ پرسنل، مجھے بہت اس کی دکھ اور تکلیف ہے، شاید میں بہت ساری باتیں کھل کے نہیں کر پا رہا ہوں، لیکن آئی ایم جسٹ ہرٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.